السلام علیکم معزز ناظرین، پیارے دوستوں، بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں۔ میں حافظ صفدر نواز ایڈوکیٹ آپ کو اپنے اسلامی چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں، اور ہر روز کی طرح آج بھی ہم انشاءاللہ 9واں پارہ سورہ الانفال آیات نمبر 1 تا 9 تک کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پڑھنے کی شرف حاصل کریں گے۔ تلاوت شروع کرنے سے پہلے ہم درود شریف پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. استستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن اللہ عزیز حکیم. صدق اللہ العظیم. ترجمہ: سورۃ الانفال مدنی ہے، اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا. اس میں 75 آیتیں اور 10 رکوع ہیں. اے محبوب، تم سے غنیمتوں کو پوچھتے ہیں، تم فرماؤ غنیمتوں کے مالک اللہ اور رسول ہیں، تو اللہ سے ڈرو اور اپنے آپس میں میل صلح صفائی رکھو اور اللہ اور رسول کا حکم مانو اگر ایمان رکھتے ہو. ایمان والے وہی ہیں کہ جب اللہ یاد کیا جائے ان کے دل ڈر جائیں، اور جب ان پر اس کی آیتیں پڑھی جائیں ان کا ایمان ترقی پائے اور اپنے رب ہی
पर भरोसा करें, वो जो नमाज कायम रखें और हमारे दिए से कुछ हमारी राह में खर्च करें, यही सच्चे मुसलमान हैं। उनके लिए दर्जे हैं उनके रब के पास और बख्शिश है और इज्जत की रोजी। जिस तरह ए महबूब तुम्हें तुम्हारे रब ने तुम्हारे घर से हक के साथ बरामद किया और बेशक मुसलमानों का एक गिरोह उस पर नाखुश था, सच्ची बात में तुमसे झगड़ते थे, बाद इसके के जाहिर हो चुकी, गोया वो आंखों देखी मौत की तरफ हाके जाते हैं। और याद करो जब अल्लाह ने तुम्हें वादा दिया था कि उन दोनों गिरोहों में एक तुम्हारे लिए है और तुम ये चाहते थे कि तुम्हें वो मिले जिसमें कांटे का खटका नहीं, यानी कि कोई नुकसान ना हो। और अल्लाह ये चाहता था कि अपने कलाम से सच को सच कर दिखाए और काफरों की जड़ काट दे कि सच को सच करे और झूठ को झूठा। पड़े बुरा माने मुजरिम, जब तुम अपने रब से फरियाद करते थे तो उसने तुम्हारी सुन ली कि मैं तुम्हें मदद देने वाला हूं हजारों फरिश्तों की कतार से। और ये तो अल्लाह ने किया मगर तुम्हारी खुशी को और इसलिए कि तुम्हारे दिल चैन पाएं, और मदद नहीं मगर अल्लाह की तरफ से, बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। इसकी तफसीर शुरू से इंशाल्लाह आज सूरत अल अनफाल की तफसीर शुरू से आगाज से। ये आयात सजदा में से है। इसके पढ़ने और सुनने वाले दोनों पर सजदा लाजिम हो जाता है। ये कल वाली जो आखिरी रुकू है उसके मतलब बात हो रही है। कल वाली जो आखिर आयत जहाँ पे ख़त्म हुई थी वहाँ सजदे वाली आयत है, इसके मतलब है। ये आयात सजदा में से है। इसके पढ़ने और सुनने वाले दोनों पर सजदा लाजिम हो जाता है। मुस्लिम शरीफ की हदीस में है कि जब आदमी आयत सजदा पढ़कर सजदा करता है तो शैतान रोता है और कहता है, अफसोस बनी आदम को सजदे का हुक्म दिया गया, वो सजदा करके जन्नती हुआ, और मुझे सजदे का हुक्म दिया गया तो मैं इनकार करके जहन्नमी हो गया। ये सूरत मदनी है। यहाँ सूरत अल अनफाल की तफसीर से स्टार्ट होती है। ये सूरत मदनी है बजुज़ 7 आयतों के जो मक्का मुकरमा में नाजिल हुई। और इस यमकुर बिकल लजीना से शुरू होती है। इसमें 75 आयतें और 1075 कलमे और 5080 हरूफ हैं। शान नज़ूल हज़रत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि उन्होंने फरमाया कि ये आयत हम अहले बदर के हक में नाजिल हुई जब गनीमत के मामले में हमारे दरमियान इख्तिलाफ पैदा हुआ और बदमज़गी की नौबत आ गई तो अल्लाह ताला ने मामला हमारे हाथ से निकाल कर अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द किया। आपने वो माल बराबर तकसीम कर दिया जैसे चाहे तकसीम फरमाएं और बाम इख्तिलाफ ना करो। तो उसके अजमत और जलाल से और अपने तमाम कामों को उसके सुपुर्द करें बकदर उनके अमाल के, क्योंकि मोमिनीन के अहवाल उन औसाफ में मुतफावत हैं, इसलिए उनके मरातब भी जुदागाना है। जो हमेशा इकराम ताज़ीम के साथ बेमिन्नत व मुशक्कत अता की जाए, यानी मदीना तैयबा से बदर की तरफ, क्योंकि वो देख रहे थे कि उनकी तादाद कम है, हथियार थोड़े हैं, दुश्मन की तादाद भी ज़्यादा है और वो असला वगैरह का बड़ा सामान रखता है। मुख्तसर वाक़या यह है कि अबू सुफियान के मुल्क शाम से एक काफिले के साथ आने की खबर पाकर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ उनके मुकाबले के लिए रवाना हुए। मक्का मुकरमा से अबू जहल कुरैश का एक लश्कर गरां लेकर काफिले की इमदाद के लिए रवाना हुआ। अबू सुफियान तो रस्ते से कतराकर मां अपने काफिला के साहिल बहर की राह चल पड़े और अबू जहल से उसके रफीकों ने कहा कि काफिला तो बच गया, अब मक्का मुकरमा वापस चल। तो उसने इनकार कर दिया और वो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जंग करने की कसरत से बदर की तरफ चल पड़ा। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से मशवरा किया और फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझसे वादा फरमाया है कि अल्लाह ताला कुफार के दोनों गिरोहों में से एक पर मुसलमानों को फतह मंद करेगा, ख्वाह काफिला हो या कुरैश का लश्कर। सहाबा ने उसमें मुवाफकत की, मगर बाज को ये उज़र हुआ कि हम तैयारी से नहीं चले थे और ना हमारी तादाद इतनी है, ना हमारे पास काफ़ी सामान असलह है। ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ग्रां गुजरा और हुजूर ने फरमाया कि काफिला तो साहिल की तरफ निकल गया और अबू जहल सामने आ रहा है। उस पर उन लोगों ने फिर अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिले ही क्या ताकुब कीजिए और लश्कर दुश्मन को छोड़ दीजिए। ये बात नागवार खातिर अकदस हुई तो हजरत सदीक अकबर और हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने खड़े होकर अपने इखलास व फर्माबरदारी और रजा जोई व जानसारी का इज़हार किया और बड़ी कुव्वत व इस्तेकाम के साथ अर्ज किया
عرض کی کہ وہ کسی طرح مرضی مبارک کے خلاف سستی کرنے والے نہیں ہیں۔ پھر اور اصحاب نے بھی عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ نے حضور کو جو امر فرمایا اس کے مطابق تشریف لے چلیں، ہم ساتھ ہیں، کبھی تخلف نہیں کریں گے۔ ہم آپ پر ایمان لائے، ہم نے آپ کی تصدیق کی، ہم نے آپ کے اتباع کے عہد کیے، ہمیں آپ کی اتباع میں سمندر کے اندر کود جانے سے بھی عذر نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا چلو اللہ کی برکت پر بھروسہ کرو، اس نے مجھے وعدہ دیا ہے، میں تمہیں بشارت دیتا ہوں، مجھے دشمنوں کے گرنے کی جگہ نظر آ رہی ہے۔ اور حضور نے کفار کے مرنے اور گرنے کی جگہ نام بنام بتا دی اور ایک ایک کی جگہ پر نشانات لگا دیے، اور یہ معجزہ دیکھا گیا کہ ان میں سے جو مر کر گرے اسی نشان پر گرا، اس سے خطا نہ کی۔ اور کہتے تھے کہ ہمیں لشکر قریش کا حال ہی معلوم نہ تھا کہ ہم ان کے مقابلے کی تیاری کر کے چلتے۔ یہ بات کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کرتے ہیں حکم الہی سے کرتے ہیں، اور آپ نے اعلان فرما دیا کہ مسلمانوں کو غیبی مدد پہنچے گی، یعنی قریش سے مقابلہ انہیں ایسا محیب معلوم ہوتا ہے، یعنی ابو سفیان کے قافلے اور ابو جہل کے لشکر، یعنی ابو سفیان کا قافلہ دین حق کو غلبہ دے، اس کو بلند و بالا کرے اور انہیں اس طرح ہلاک کرے کہ ان میں سے کوئی باقی نہ بچے، یعنی اسلام کو ظہور و ثبات عطا فرمائے اور کفر کو مٹائے۔ معزز ناظرین، یہاں تک آج کی اس کی تفسیر بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے دربار کے در ہم دعا کرتے ہیں اس کلام مقدس کے صدقے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و برکات کے صدقے کہ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک پڑھنے، قرآن پاک کو سمجھ کر اور اس کے احکامات کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک سنت کے مطابق اور صحابہ کرام کے نقش قدم کے اوپر اللہ تعالیٰ میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے اس کلام مقدس کے صدقے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و برکات کے صدقے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، تمام پریشانیاں دور فرمائے، تمام بیمار کو شفائے کاملہ اللہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ تمام مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و بالا مقام عطا فرمائے۔ آپ تمام معزز ناظرین سے یہ درخواست رہتی ہے کہ آپ اس عظیم کام جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے صدقے اس پیاری امت کے اوپر ہے، کہ ہم اس عظیم کام کو ہر دنیا کے اوپر جو انسان آئے ہیں ان ہر فرد تک ہم نے یہ پہنچانا ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ تو اس میں آپ اپنا رول ادا کیا کریں، خود دیکھیں اس ویڈیو کو، اپنے بچوں کو، اپنے فیملی کو، اور جہاں تک آپ اس آواز کو پہنچا سکتے ہیں ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کریں اور پوری ویڈیو دیکھا کریں۔ اور جو جس دوست کو بھی اگر آپ ترغیب دیتے ہیں، دعوت دیتے ہیں اس پروگرام کو دیکھنے کی، تو اس کو ضرور کہیں کہ اس ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں اور پوری ویڈیو دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اس صدقہ جاریہ کے اندر اپنی کاوش کو اللہ تعالیٰ اپنے دربار کے اندر قبول و منظور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔